السلام علیکم شیخ، میرا نام عادل ہے. میں آپ سے ایک سوال کا جواب معلوم کرنا چاہ رہا ہوں. شیخ، تہجد میں زیادہ اجر و ثواب ہے یا اشراق میں اجر و ثواب ہے؟ جواب دیجئے، مہربانی ہوگی. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہمارے عادل بھائی ہیں، ان کا سوال یہ ہے کہ تہجد میں زیادہ ثواب ہے یا اشراق میں زیادہ ثواب ہے. دیکھیے، ایک بات تو یہ ہو سکتی ہے کہ دونوں نماز کو کس طرح سے پڑھا گیا ہے. اگر اشراق کی نماز میں خوشو خضو زیادہ ہے اور زیادہ اہتمام سے پڑھا گیا تو ہو سکتا ہے اس کا ثواب زیادہ ہو، اور اگر تہجد کو زیادہ اہتمام سے پڑھا گیا ہے تو ہو سکتا ہے اس کا ثواب زیادہ ہو. یہ اللہ عالم. دونوں نمازوں کو کس طرح سے پڑھا گیا ہے اس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن صرف اگر نماز اور وقت کے لحاظ سے بات کریں تو تہجد کی نماز کی اہمیت زیادہ ہے. اس کا وقت رات میں رکھا گیا، اس کا مقصد یہی ہے کہ جب سب سو رہے ہوں، الناس نیام، جب سو صلی باللیل والناس نیام، جیسا کہ ایک ترمذی کی روایت میں ہے کہ اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ جنت میں کچھ لوگوں کے لیے بالا خانے ہوں گے، گھر ہوں گے، تو جب ان کی کیفیت بتائی ہے تو یہ کہا ہے کہ وہ صلی باللیل والناس نیام، کہ رات میں نماز پڑھتا ہے بندہ جب لوگ سو رہے ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ یہ چیز اشراق کے بارے میں نہیں ہے، اشراق رات کی نماز نہیں، دن کی نماز ہے. تو یہ خاص خوبی ہے تہجد کی نماز کی جو اشراق کی نماز کو حاصل نہیں ہے، کہ وہ تنہائی اس میں ہوتی ہے، اللہ سے تعلق مضبوط ہوتا ہے، اس کا وقت بہت ہی اہم ہے. تو یہ چیز جو تہجد کی نماز کو حاصل ہے، اشراق کی نماز میں یہ بات نہیں ہے. اس کے علاوہ تہجد کی نماز میں قرآن مجید زیادہ سے زیادہ پڑھنا یہ مستحب ہے، جبکہ اشراق کی نماز میں ایسا نہیں ہے. اور ظاہر ہے کہ قرآن یہ اصل ہے، یہ نماز کی جان ہے، نماز کی روح ہے، تو قرآن کی تلاوت اس میں مطلوب ہے. جتنا لمبا قیام ہوگا اتنا بہتر وہ تہجد کی نماز ہوگی، اور یہ چیز اشراق میں نہیں ہے. تو مجموعی لحاظ سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو تہجد کی نماز یہ زیادہ فضل رکھتی ہے، اس کی رکھتے بھی زیادہ ہیں، زیادہ زیادہ 11 رکعت ہے، جبکہ اشراق کے بارے میں ایسا نہیں ہے. تو دونوں کا اگر ہم موازنہ کرتے ہیں نماز کی خوبیوں کے لحاظ سے اور وقت کے لحاظ سے، رکعت کے لحاظ سے، اس میں کیا پڑھا جائے اس کے لحاظ سے، فضیلت کے لحاظ سے، تو ہر لحاظ سے تہجد کی نماز کا مقام آگے رہتا ہے. تو یہ جواب ہے آپ کے سوال کا. امید ہے کہ بات آپ کے لیے واضح ہو گئی. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں. iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں.